علیہ و آلہ اصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امت کی قوم کا فخر ہے۔ اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید و هو رسول الصادق لا اقسم بهذا البلد سبحان الله ان تحل بهذا البلد۔ موزز و محترم حاضرین، حق تبارک و تعالی اپنے کلام موجز نظام میں ارشاد فرماتا ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد۔ اے محبوب، میں اس شہر مکہ کی قسم یاد فرماتا ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں اس شہر مکہ کی قسم اٹھاتا ہوں۔ کیوں اٹھاتا ہوں؟ وانت حل بهذا البلد، اے پیارے حبیب، تو اس شہر مکہ میں رہتا ہے، اس لیے شہر مکہ کی میں قسم اٹھا۔ حضور مکے میں تشریف فرما تھے، مکے کی گلیوں میں میرے آقا چلتے پھرتے ہوئے دکھائی دیتے تھے۔ جس گلی سے گزر جاتے خوشبو کہتی کہ رب کا دل، رب کا محبوب اسی راستے سے گزرا ہے۔ سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے، مکہ مکرمہ میں ہی زندگی، ظاہری حیات مبارکہ کے 40 سال گزارے، مکہ مکرمہ ہی میں اعلان نبوت فرمایا، ہجرت تک مکہ مکرمہ ہی میں اپنی حیات ظاہری کے دن گزارے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا اقسم بهذا البلد، اے محبوب، میں اس شہر مکہ کی قسم اٹھاتا ہوں، اس شہر مکہ کی قسم یاد فرماتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے انت حل بهذا البلد، اس شہر میں تم موجود ہو۔ مطلب یہ کہ ہزاروں شہر ہیں، وہ سب شہر میرے ہی پیدا کرتا ہوں، ہزاروں لاکھوں کروڑوں بلاد ہیں، شہر ہیں، سٹیز ہیں، ان سب کا میں ہی خالق ہوں، ان سب کا میں ہی مالک ہوں، ان سب میں میری ہی حکومت چلتی ہے، میرا ہی سکہ رواں ہے، لیکن میں اے محبوب اس شہر کی قسم اٹھاتا ہوں، اس شہر کی قسم اس لیے یاد فرماتا ہوں کہ پیارے حبیب تم اس شہر میں موجود ہو، تم اگر اس شہر میں موجود نہ ہوتے تو یہ شہر میرا عزیز شہر نہ ہوتا، میرا محبوب شہر نہ ہوتا، میرا محبوب اگر یہ شہر نہ ہوتا تو میں نے اس کی قسم اٹھائی نہ ہوتی۔ وہ شہر کون سا ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ میں اس شہر کی قسم اٹھاتا ہوں؟ وہ مکہ شہر ہے۔ کیوں شہر مکہ کی قسم اٹھائی، قسم یاد فرمائی؟ اس لیے کہ شہر مکہ میں جب یہ آیت نازل ہوئی حضور موجود تھے، حضور سکونت پذیر تھے، تو مکے کا نام نہیں لیا۔ مکے کا نام نہیں لیا، کہا کہ میں اس شہر کی قسم اٹھاتا ہوں۔ کیوں کہ محبوب تم شہر میں ہو، مکے کا نام کیوں نہیں لیا؟ اگر مکے کا نام لیتا اللہ تعالی تو
مکے سے خاص ہو جاتی بات. اللہ نے یہ فرمایا کہ اے محبوب اگر تم کسی اور شہر میں ہوتے تو وہی شہر مکے کے برابر ہوتا میری نظر میں. جس طرح آج مجھے مکہ عزیز ہے وہ شہر عزیز ہوتا. تم شہر میں تم شہر مکہ میں موجود ہو اس لیے شہر مکہ مجھے بہت عزیز ہے اور اس شہر مکہ کی میں قسم اٹھاتا ہوں. آپ کو معلوم ہے آدمی قسم کس کی اٹھاتا ہے؟ سب خدا کی قسم کھائے اور خدا قسم اٹھائے اپنے محبوب کی بھی نہیں اپنے محبوب کے لئے جس شہر میں اس کا محبوب ہے اس شہر کی قسم. اب اس شہر کو عزت ملی ہے کیوں؟ کیونکہ اس کے حبیب پاک اپنے خدموں سے اس کی گلیوں کو نوازتے رہتے ہیں. وہ شہر جو 24 گھنٹے 8 پہر محبوب کبریا کی تلوں کو بوسا دیتا رہتا ہے وہ اللہ کو اتنا عزیز ہے کہ جناب کسی پیغمبر کی قرآن میں قسم مجھے نظر نہیں آتی. قرآن بہت پڑھا جناب بہت پڑھا ہے ساتھ 40 سال سے پہچان ہی تفسیر قرآن ہو. وہ صاحب ہیں نا مدرس والے پیر صاحب وہ تو بہت بڑے مفسر قرآن ہیں. ہوش میں آنے کے بعد 40 سال دن میں رات میں سفر میں حضر میں خلوت میں محفل میں رہا. الحمد سے بناس تک نہ جانے کتنی بار تفسیر قرآن سے سنی قرآن حکیم میں کسی پیغمبر کی قسم نہیں ہے. حضرت آدم کی قسم نہیں ہے, حضرت شیش کی قسم نہیں ملتی کہ اللہ نے حضرت شیش کی قسم اٹھائی ہو, حضرت آدم کی قسم اٹھائی ہو. اللہ نے نوح علیہ السلام کو یاد ان کی قسم یاد فرمائی ہو. اسی چپ نہ بیٹھو, بیزار ہو گئے نا, کچھ منہ کھولو. تو میں سوچ رہا تھا کہ بولوں یا نہ بولوں, اب میرے مزاق کے لوگ سامنے ہی نظر آ گئے. یہ چپ رہتے نہیں, جو حق سمجھتے ہیں بولتے ہیں, چاہ انہیں سولی پر چڑھنا ہی کیوں نہ پڑے. سولی ملے, صلیب ملے, کربلا ملے, حق بات ہی کہوں گا, حق بات ہی کہیں گے ہمیں جو سزا ملے. صوفی کہاں خاموش رہتا ہے؟ وہ چپ کہاں رہتا ہے؟ اشارے ہوتے ہیں چپ رہو, وہ کہاں چپ رہتا ہے؟ تو عرض کر رہا تھا, زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا, آپ کے اگتانے سے پہلے ہی تقریر ختم کر لوں گا انشاءاللہ, وعدہ کرتا ہوں. اس سے قبل کہ آپ بور ہونے لگے میری تقریر سے میں اپنی تقریر ختم کر لوں گا انشاءاللہ. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ اب تو آپ بور نہیں ہیں نا. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ کسی پیغمبر قرآن حکیم میں کسی پیغمبر کی قسم یاد نہیں فرمائی میری. میں نے کہا نا کہ میں نے پڑھا بہت ہے, سیکھا بہت ہے, لیکن جانا کچھ نہیں. تو کسی پیغمبر کی قسم نہیں. حضرت 124,000 پیغمبر کم و بیش اس دنیا میں تشریف لائے, لیکن کسی پیغمبر کی خدا قسم
نہیں اٹھاتا. قرآن حکیم کے کانٹیکسٹ میں بات کر رہا ہوں, قرآن حکیم کے پس منظر میں, قرآن آیات کے پس منظر میں. نہیں سمجھ میں نہیں آتا, کیا کریں آپ کبھی قرآن کو سمجھنے کا ارادہ ہی نہیں کرے نا. 24 گھنٹے پیسہ کماؤ پیسہ کماؤ پیسہ کماؤ پیسہ. تو کیا عرض کر رہا تھا بھول گئے آپ؟ جو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے قرآن تو اسے آگے بڑھ کے گلے لگاتا. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ کسی پیغمبر کی قسم, علماء موجود ہیں, کھائی اللہ نے قسم اٹھائی یاد فرمائی یا نہیں, ایک پیغمبر کی قسم, اور وہ بھی کیسے قسم, اس کی زندگی کی قسم اٹھاتا ہے. لعمرک, اے پیارے محبوب تمہاری زندگی کی قسم. اب جس کی زندگی کی قسم خدا اٹھائے وہ زندگی ختم کیسے ہو جائے؟ لعمرک, اے پیارے حبیب تمہاری زندگی کی قسم. یہ حضرت موسیٰ سے نہیں کہا لعمرک, موسیٰ تمہاری زندگی کی قسم, عیسیٰ تمہاری زندگی کی قسم. اب میں کیا بولوں کہ ایک زندگی کی قسم کیوں کھائی؟ ایک زندگی, حضرت نوح کی زندگی کی قسم نہیں, کتنی لمبی زندگی, ظاہری زندگی حضرت نوح علیہ السلام کی کتنی زندگی کون بتائے گا؟ یہ کس نے کہا 900 سال؟ بھائی آپ کی تبلیغ کی عمر ہے وہ 950 سال, حضرت نوح کی تبلیغ کی عمر ہے. ان کی زندگی 950 سال کی نہیں ہے, 1000 سال سے زیادہ ہے. یہ تبلیغ جو کی لوگوں میں 950 سال تبلیغ کی, اتنی لمبی زندگی یہ قسم نہیں کھائی. حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی 1000 سال کی, قسم نہیں, قسم نہیں ہے قرآن میں, اللہ نے قسم نہیں اٹھائی. آدم تمہاری زندگی کی قسم, حضرت ابراہیم سے تمہاری زندگی کی قسم. بڑی محترم زندگیاں تھیں, بڑی قابل تعظیم ہستیاں تھیں, زندگیاں تھیں تو انہی بزرگوں کی, انہی ہستیوں کی زندگیاں, لیکن کسی کی زندگی کی قسم قرآن نہیں کھاتا, خدا نہیں اٹھاتا. قرآن قسم کھاتا ہے تو لعمرک میرے محبوب کی زندگی کی قسم اٹھاتا ہے. کیا وجہ ہے؟ کوئی تو وجہ ہوگی نا, سننے کے لیے بیٹھو. علم دین اگر نہیں ملا تو کچھ بھی نہیں ملا. تو کیا عرض کر رہا تھا بھول گیا آپ حضرت؟ کیوں کہ جب کو آدم کی زندگی نہیں تھی تب بھی مصطفیٰ کی زندگی تھی, جب نوح کی زندگی نہیں تھی تب بھی مصطفیٰ کی زندگی, اور حضرت نوح کی 950 سے زائد 100 سال سے زیادہ کی زندگی, حضرت آدم کی 1000 سالہ زندگی, دیگر پیغمبروں کی لمبی لمبی زندگیاں, وہ سب زندگیاں دھوپ ہیں. سورج مصطفیٰ کی زندگی, کہ وہ زندگی تھی اسی لیے آدم کی زندگی, میرے نبی کے نور کی زندگی سے حضرت آدم کی زندگی پیدا ہوئی, حضرت عیسیٰ کی زندگی پیدا ہوئی, حضرت ادریس کی زندگی پیدا ہوئی, حضرت یوسف کی زندگی پیدا ہوئی, حضرت ابراہیم کی زندگی پیدا ہوئی, حضرت اسماعیل کی زندگی پیدا ہوئی. تو ایک اصل زندگی اور باقی سب اس کی فرع, اس کا پرتو, اس کا عکس, اس کی پرچھائی. تو کوئی پرچھائی کی قسم نہیں کھاتا, اصل کی قسم کھاتا ہے.
آپ کھائیں گے تو میرے سر کی قسم کھائیں گے، میری قسم کھائیں گے، مثال کے طور پر عکس کی قسم نہیں کھائے گا، آئینے میں جو پرچھائی ہے اس کی کوئی قسم نہیں کھاتا. تو حضرت آدم کی کہ آئینے میں مصطفیٰ کی زندگی کی پرچھائی، حضرت شیش کی زندگی کے آئینے میں مصطفیٰ کی زندگی کی پرچھائی، تو اصل زندگی مصطفیٰ کی ہے، اس کی قسم اٹھاتا ہے خدا اٹھا، اور قرآن حکیم قسم کھاتا ہے لعمرک، اے مصطفیٰ تمہاری عمر کی قسم. وہ عمر ظاہر ہوئی 63 سال بن کر، اور باطن میں ہے کوئی عمر بتا ہی نہیں سکتا کہ کتنے سال. وہ زندگی یا تو مصطفیٰ کو معلوم ہے کہ کتنی ہے، یا تو خدا کو معلوم ہے. حضرت جبرائیل آئے حضور کی بارگاہ میں، آئے حضور ان سے اپنی زندگی کتنی ہے نہیں پوچھتے، کیسے پوچھیں گے، وہ بعد آئے. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام حضور کی بارگاہ میں آئے تو حضور نے پوچھا، یہ نہیں پوچھا کہ جبرائیل یہ بتاؤ کہ میری عمر کتنی ہوگی، وہ کیا بتائیں گے، بچے کو کیا معلوم کہ ابا کب پیدا ہوئے. ہاں ابا بتا دیں تو یہ الگ بات ہے، میں 1926 میں پیدا ہوا، میرے والد گرامی نے بتایا تو معلوم ہوا 1926 میں پیدا ہوئے. اگر وہ بول دیتے کہ میں 1913 میں پیدا ہوا تو میں یہی مانتا کہ 1913 میں پیدا ہوئے. باپ بیٹے سے اپنی عمر نہیں پوچھتا، ہاں پوچھے گا تو تیری عمر کیا ہے بول، ہاں اور وہ بھی کب پہلے بتاتا ہے عمر کیا ہے. ایک مرتبہ جبرائیل آئے حضور کی بارگاہ میں، حضور نے پوچھا تیری عمر، اے جبرائیل تمہاری عمر کیا ہے، اے جبرائیل. اب جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ مجھے تو صحیح معلوم نہیں کہ میری کتنی عمر ہے، جسے اپنی عمر نہیں معلوم وہ حضور کو تعلیم دے گا، جسے اپنی عمر کا پتہ نہیں وہ حضور کے علم غیب دے گا. کیا علم دے گا؟ حضور پر فرماتے ہیں کہ کیا عمر ہے تمہاری، فرمایا کہ یا رسول اللہ صحیح اندازہ کہ میری عمر کتنی ہے مجھے نہیں معلوم، ہاں اتنا تو میں اچھی طرح جانتا ہوں، یاد ہے مجھے کہ عرش کے نیچے چوتھے حجاب عظمت میں ایک ستارہ طلوع ہوتا ہے، عرش کے نیچے چوتھے حجاب عظمت میں ایک ستارہ طلوع ہوتا ہے چمکتا ہے، اپنی روشنی بکھیرتا ہے، پھر اس کے بعد ڈوب جاتا ہے، پھر دوبارہ طلوع ہوتا ہے 70,000 سال کے بعد، پھر طلوع روشنی روشن ہوتا ہے، پھر جب تک روشن رہنا چاہتا ہے رہتا ہے، پھر ڈوب جاتا ہے، پھر طلوع ہوتا ہے 70,000 سال کے بعد. اے اس ستارے کو میں نے جو 70,000 سال میں ایک مرتبہ طلوع ہوتا ہے، اس ستارے کو میں نے 72,000 بار دیکھا ہے. یہ بتا رہے ہیں جبرائیل، ایک ستارے کو میں نے دیکھا ہے، طلوع ہوتا ہے پھر ڈوب جاتا ہے، غروب ہو جاتا ہے پھر طلوع ہوتا ہے، تو 70,000 سال کے بعد ایسے ستارے، اس ستارے کو میں نے 72,000 بار دیکھا ہے. میری عمر اتنی تو مجھے معلوم ہے کہ اندازہ آپ کر لیں گے کتنی میری عمر ہوگی، میری عمر اتنی مجھے معلوم ہے. جبرائیل کو اپنی عمر بھی صحیح نہیں معلوم ایگزیکٹ کیا عمر ہے نہیں معلوم، دوسرا جسے دیکھا وہ کون تھا وہ بھی نہیں معلوم، تھا کوئی دکھائی دیا کچھ بن کر، تھا نور خدا دکھائی دیا ستارہ بن کر.
اب جس روپ میں دکھائی دیا اسی روپ کے تعلق سے کہا کہ میں نے اس ستارے کو دیکھا. یہ خبر نہیں ہے حضرت جبرائیل کو, وہ ستارہ ستارہ نہیں تھا, مصطفیٰ کا جلوہ تھا. سوال حضور کرتے ہیں, جواب وہ دیتے ہیں, مکمل جواب نہیں, پورا جواب میرے آقا دیتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو معلوم یہ ہوا کہ سوال کرنا بھی حضور کا کام, جواب دینا بھی حضور کا کام. تو جبرائیل سکھانے والے نہیں, سوال کرنا حضور کا کام ہوتا, جواب جبرائیل دیتے ہیں تو جبرائیل سکھانے والے. سوال بھی حضور کرتے ہیں, جواب بھی مکمل بھرپور کامل اکمل دیتے بھی حضور دیتے. تو معلومات جبرائیل استاد نہ سمجھو, رسول اللہ کے رسول اللہ میرے جبرائیل کے استاد ہیں. تو بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا, ویسے بھی استاد کا مقام شاگرد کے مقام سے افضل ہوتا ہے. اگر جبرائیل کا مقام افضل ہوتا مصطفیٰ سے تو اللہ تعالیٰ مصطفیٰ کو کہتا کہ جاؤ جبرائیل سے سیکھو. نہیں, جبرائیل مصطفیٰ کی ایک کرن ہے. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا, تمہاری عمر کیا ہے؟ سوال کیا حضور نے, جواب کیا دے رہے ہیں؟ چوتھے حجاب عظمت میں ایک ستارہ طلوع ہوتا ہے پھر ڈوب جاتا ہے, ڈوب جاتا ہے, ڈوب جائے میں کیوں کہوں, چھپ جاتا ہے میں کیوں کہوں کہ غروب ہوتا ہے. غروب ہونا میرے نبی کا کام نہیں, روپوش ہو جانا میرے نبی کا کام ہے. چھپ جاتا ہے, چھپ جاتا ہے, پھر دوبارہ طلوع ہوتا ہے. تو درمیان میں 70,000 سال کا دورانیہ گزر چکا ہوتا ہے. یہ ایسے ستارے کو, اس ستارے کو میں نے 72,000 مرتبہ دیکھا. حضور سن کر پھر سوال کرتے ہیں, یہ بتانے کے لیے سوالات, میرے سوالات کا جبرائیل کے پاس جواب نہیں ہے. تدری منل کوکب, یہ ستارہ جسے تم نے 72,000 بار دیکھا, یہ ستارہ جو 70,000 سال میں ایک مرتبہ طلوع ہوتا ہے, یہ کون ہے ستارہ معلوم؟ اتدری مل کوکب نہیں بالکل, یہ ستارہ کیا ہے تمہیں معلوم کیا نہیں؟ من ذوی الخون, کون تھا یہ ستارہ تمہیں معلوم؟ تھا عقل والوں کا سردار, ظاہر ہوا بے جان چیز کی صورت میں, ستارے کی صورت. اس لیے فرمایا سوال ہی بتا رہا ہے کہ حضور کو معلوم ہے حقیقت ستارے کی. آتادری منل کوکب, اے جبرائیل تم کو معلوم ہے کہ وہ ستارہ کون تھا؟ لا واللہ خدا کی قسم یا رسول اللہ مجھے نہیں معلوم وہ کون ستارہ, دیکھا ہے جانا نہیں. تو معلوم یہ ہوا نور مصطفیٰ کو دیکھتے بہت ہیں جانتے بہت تھوڑے ہیں. دیکھنا سب کے مقدر میں ہے, پہچاننا سب کے مقدر میں نہیں ہے. اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کے بس کا کام نہیں, اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کے بس کا کام نہیں, فیضان محبت عام سہی عرفان محبت عام نہیں, فیضان محبت عام سہی عرفان محبت عام نہیں. مجھے کہنے دیجئے ایک ستارہ جو مصطفیٰ, ایک ستارہ جس کے تعین میں حضور نے جلوہ فرمایا ہے, وہ چھپا نہیں, حضور کی ذات کیسے چھپ جائے گی؟ خیر بندگان خدا کیا عرض کر رہا تھا, تم جانتے ہو ایک ستارہ کون تھا؟ کہا مجھے نہیں معلوم.
جواب دیا میرے آقا نے, انا ذالک الکوکب, وہ ستارہ میں ہی تھا. اس وقت تمہاری صورت میں ستارے کی صورت, تمہاری نظروں میں ستارے کی صورت میں جلوگر ہوا. اب عبداللہ کا پوت آمینہ کا جایا بن کے جلوگر. اب یہ جبرائیل تھے, انکار نہیں کیا, کیسے آپ ستارہ بن کے ظاہر ہوں گے؟ اشارے دے رہا ہوں, جبرائیل تھے, جبرائیل تھے, انکار نہیں کیا. یا رسول اللہ آپ کہاں, ستارہ کہاں؟ اب اس سے زیادہ کچھ نہ پوچھو, لیکن منہ کھلوانے والے لوگ بیٹھے ہیں سامنے. ستارے کو میں بتا رہے ہیں, جبرائیل کہہ رہے ہیں ستارہ, حضور فرما رہے ہیں میں. ستارہ حضور کے نور سے پیدا ہوا, یہ بھی صحیح. اور حضور جس جو چیز حضور کے نور سے پیدا ہوئی ہے وہ ستارہ جسے جبرائیل امین نے 70 پر 2000 بار دیکھا, وہ ستارہ حضور کے نوری سے تو پیدا ہوا نا, کیونکہ ہر مخلوق حضور کے نور سے پیدا ہوا, حضور کے نور سے پیدا ہوا. جو چیز حضور کے نور سے پیدا ہوئی, انا من نور اللہ, میں اللہ کے نور سے پیدا ہوا اور ہر شے میرے نور سے پیدا ہوئی. جو چیز حضور کے نور سے پیدا ہوئی, حضور ستارہ, وہ ستارہ جسے جبرائیل نے 72000 بار دیکھا, حضور فرما رہے ہیں کہ انا ذالک الکوکب, جسے تم نے ستارے کے روپ میں دیکھا, جسے تم ستارہ کہہ رہے ہو, اب جان لو اب اس کے بعد کبھی تم ستارہ نہیں کہو گے. انا ذالک الکوکب, وہ کوکب میں تھا. کنتو ذالک الکوکب بھی نہیں کہا, وہ ستارہ میں تھا نہیں, میں ہوں وہ ستارہ. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ حضور کی کتنی عمر ہوگی, تو کیا عرض کر رہا تھا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی عمر کی قسم کون کھاتا ہے؟ قرآن, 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 قرآن حکیم. لا اقسم بهذا, لعمرک, قسم ہے محبوب تمہاری زندگی کی, تمہاری عمر کی. یہ سوال تھا میرا کہ آدمی کس کی قسم کھاتا ہے, کس چیز کی قسم کھاتا ہے؟ حق جلوہ غرض طرز بیان محمد, سارے کلام حق زبان محمد, حق جلوہ غرض طرز بیان محمد, سارے کلام حق بزبان محمد, ہر کس قسم بآن کے عزیز است می خورد, سوگند کردگار بجانے محمد. غالب کہتا ہے کہ ہر آدمی اسے جو سب سے زیادہ محبوب ہوتی ہے چیز, اس چیز کی قسم کرتا ہے. آپ دیکھیں گے لوگ کہتے ہیں میرے بیٹے کی قسم, مطلب کیا بیٹے کی قسم کھا کے باپ کیا بتا رہا ہے, اس بیٹے سے زیادہ مجھے کوئی چیز عزیز نہیں ہے, میری بیٹی کی قسم, بیٹی زیادہ عزیز ہے تو میری بیٹی کی قسم. آپ سمجھ رہے ہیں, ماں باپ زیادہ, میرے ماں باپ کی قسم, پیر زیادہ عزیز ہے, میرے پیر کی قسم, غوث زیادہ عزیز ہے, غوث اعظم کی قسم. جناب تو اللہ کو سب سے زیادہ عزیز کون ہے؟ اس کی قسم کھا رہا ہے, قرآن اس کی قسم کھا رہا ہے. لا عمرک, محبوب تمہاری زندگی کی قسم. تو معلوم ہوا کہ حبیب کردگار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اللہ کو کوئی عزیز نہیں ہے. تو بندگان خدا, زندگی قسم اٹھائی تو کسی پیغمبر کی زندگی کی قسم نہیں ہے بھائی, قرآن میں آئے تو بولو بھائی یہیں کہ میں ایسا نہیں ہے, تو میں نے فلاں تفسیر میں دیکھا, تو تفسیر ساوی میں دیکھا, تفسیر جلالین میں دیکھا, تفسیر خازن میں دیکھا, تفسیر حقانی میں دیکھا, تفسیر خرطبی میں دیکھا, تفسیر بیضاوی میں دیکھا, نہیں.
ایجوکیشن لائن کے آدمی ہیں ہم لوگ, پڑھنے پڑھانے کے آدمی. قلم چلاتے ہیں, آنکھیں خون بن جاتی ہیں, اتنا پڑھتے ہیں کہ پورے قرآن حکیم میں کہیں قسم اٹھاتا ہے تو کون, کس کی؟ اللہ اپنے محبوب کی. اور سب سے اعلیٰ چیز کی قسم اٹھائے گا نا, تو اس کی مخلوق میں کوئی اس سے اعلیٰ ہے ہی نہیں ہے. تو نبی کی زندگی کی قسم اٹھائے گا. اور پھر زندگی کی قسم اٹھائی, پھر نبی کے خادموں سے جو وابستہ ہے اس خاک کی قسم اٹھائی. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں, کھائی قرآن کے گزر کی قسم, کھائی قرآن کے گزر کی قسم, اس کفے پا کی حرمت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. قرآن, قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گزرگاہ کی مٹی کی قسم کھاتا ہے. کیوں؟ اس مٹی کو خدمان مصطفیٰ سے تعلق ہے. تعلق نسبت. لا اقسم بهذا البلد, میں اس شہر کی قسم نہیں, میں اس شہر کی قسم اٹھاتا ہوں. وانت حل بهذا البلد, وانت حل بهذا البلد, یہ قسم کب تک اٹھاتا رہوں گا؟ یہ قسم کب تک؟ جب تک آپ اس شہر مکہ میں موجود ہیں, اور جب ہجرت کر کے مدینہ چلے جائیں گے یہ آیت مدینہ کے لیے ہو جائیں گی. واو حالیہ ہے, میں قسم اٹھاتا ہوں اس شہر مکہ کی, اس شہر کی. یہ جو یہ کب کیوں اٹھا رہا ہوں, کب اٹھا رہا ہوں؟ جبکہ آپ موجود ہیں اس مکے میں, جب مدینہ چلے جائیں گے تو وہ مدینہ عزیز ہو جائے گا. تو میرے آقا کا جسم اقدس جس مدینے میں ہو وہ مدینہ عزیز, جس مٹی سے میرے آقا کو تعلق ہو جائے وہ مٹی. کیا عرض کر رہا تھا, بھول گیا بدران جی؟ جہاں حضور رہے وہ خاک اللہ کو عزیز ہے, خاک مکہ یہ اللہ قسم اٹھاتا ہے. انت حل بهذا البلد, تو کتنے دن مکے میں رہے سرکار, مدینہ منورہ میں, مکے میں کتنے دن رہے؟ لیکن قسم جو اٹھائی قرآن میں موجود, قرآن میں موجود ہے جی. حضور تو مکے میں نہ رہے بظاہر, قرآن میں قسم موجود ہے مدینہ میں, جہاں جس میں مصطفیٰ رہے. اس کا یہ مقام آپ کو معلوم ہے؟ معلوم ہوگا پھر بھی سن لیجئے, نہیں معلوم ہے تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ مجھ سے سن رہے ہیں آپ. علماء فرماتے ہیں مدینہ منورہ میں سبز گنبد کے نیچے خبر شریف میں حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کا جسد اقدس ہے نا, وہ جسد اقدس, اس جسد اقدس کو وہ خبر شریف کی مٹی کے جو ذرے لپٹے ہوئے ہیں, چمٹے ہوئے ہیں اس جسد مبارک کو, اس مبارک جسم کو, وہ ذرے مٹی کے عرض سے افضل. اللہ
اسے آپ کہتے ہیں عرش الرحمان، اسے جس کے بارے میں خود رحمان کہتا ہے الرحمن علی العرش استوا، رحمان عرش پر مستوی ہوا، اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ جو مٹی کے ذرے، مٹی سونا نہیں چاندی نہیں، مٹی مٹی مگر مصطفیٰ کے جسم اقدس سے لپٹی ہوئی ہے، 24 گھنٹے لپٹی ہوئی ہے، وہ مٹی وہ ذرات خاک کے عرش سے افضل، لوح سے افضل، قلم سے افضل، کرسی سے افضل، کعبے سے افضل، پر حق صحیح بجا صحیح کعبے کی عظمتیں، لیکن کوئی تو چیز تیری تیرا نقش پا بھی ہے، لا اقسم بهذا البلد، تو کیا عرض کر رہا تھا، لا اقسم میں اس شہر کی قسم یاد کرتا ہوں، یاد فرماتا ہوں، وانت حل بهذا البلد، اس لیے کہ محبوب تم اس شہر میں ہو، کعبہ اس شہر میں ہے اس لیے نہیں، مکے میں کعبہ بھی ہے، کعبہ ہے اس لیے نہیں، تم اس شہر میں ہو اس لیے، تو تم جس شہر میں ہو وہی کعبہ وہی مکہ، لاؤ آپ سمجھ رہے ہیں، تو بندگان خدا حضور کا جسم اقدس جس مٹی سے لگا ہوا ہے وہ عرش، وہ مٹی عرش اعظم سے افضل افضل افضل، وہ انکار کرتا ہے، ہاں ہاں یہی کرے، یہی کرے میرے سامنے انکار، اور لوح و قلم عرش و کرسی اور کعبے سے افضل، اچھا تو جس میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد اثر ہے وہ عرش سے، جہاں حضور کا نور ہو، حضور کا ایک ہے حضور کا جسم اقدس، بہت غور سے سنیں، ایک ہے حضور کا جسم اقدس اور ایک ہے حضور کا نور پاک، اس میں اصل کون ہے فرا کون ہے، اصل فرا سمجھتے ہیں آپ، ایک ہے بیج، ایک ہے اس سے اگنے والا درخت، بیج آپ نے زمین میں بو دیا، تو بیج کیا ہوئی، اصل اوریجن، انگریزی میں سے کیا کہیں گے اوریجن، انگریزی معلوم نہیں اوریجن، اور درخت فرع، سمجھ گئے، تو حضور کا نور اصل، حضور کا جسم فرع فرع، آپ سمجھ رہے ہیں، آئے آئے، تو حضور کا جسم اقدس جس خاک میں ہے، جس مٹی سے لگا ہوا ہے وہ مٹی عرش سے افضل، اور حضور کا نور کہاں ہے، ہر جگہ موجود ہے، لیکن افضل کون، حضور کا نور ہر جگہ موجود ہے، ہر جگہ افضل ہے کہ مدینہ منورہ افضل، تو معلوم ہوا نور مطلق ہے، مطلق جہاں ہوتا ہے، صرف مطلق جہاں ہوتا ہے وہ جگہ افضل نہیں ہوتی، مطلق اور مخیط جہاں ہوتا ہے وہ افضل ہوتا ہے، کہ یہاں صرف اطلاقیت ہے، وہاں اطلاق بھی ہے تخیل بھی ہے، قبر شریف میں حضور کا نور بھی ہے، حضور کا جسم اقدس بھی ہے، اور عرش پر وہ بات نہیں، اطلاقیت کے ساتھ حضور ہیں جسم نہیں، لہذا عرش سے افضل وہ، اب یہاں بھی حضور کا نور ہے جسم اقدس نہیں، تو یہ جگہ افضل نہیں، مدینہ منورہ میں خبر شریف وہ جگہ افضل ہے، سمجھ میں آ گئی بات، اب یہ کیا عرض یہ کر رہا تھا کہ نور مصطفیٰ سے کوئی جگہ خالی نہیں،
مگر جس میں مصطفیٰ اور نور مصطفیٰ دونوں جہاں ہوں گے وہ اس کی تو بات ہی نرالی ہوگی. سمجھ گئے؟ اب آئیے آئیے. آپ نے گھر بنایا کیا؟ ہمارے بسم اللہ شاہ صاحب مولانا صاحب نے گھر بنایا. مسلمان کے گھر کا مقام کیا ہے؟ مسلمان کے گھر کا مقام کیا ہے؟ یاد رکھو, ابھی بسم اللہ شاہ صاحب ہے نا, ان کا کوئی ایسا بھی گھر ہوگا جس میں یہ رہتے نہیں, ایسا گھر ہے نہیں ہے؟ انہیں بولنے دیجئے. آپ کا کوئی ایسا مکان ہے, کوئی ایسا گھر ہے, کوئی ایسی جائیداد ہے جو جس میں مکان ہو اور وہ مکان اس میں کوئی نہیں نہ رہتا ہو, لاک رہتا ہو اس مکان پر, ایسا مکان نہیں ہے؟ سوچ کے بولیے. آپ کا ایک دیکھیے, یہ گھر ہے, اس میں آپ بھی ہیں, آپ کے تمام اہل خانہ ہیں, اللہ سلامت رکھے, ہے نا؟ تو یہ بستا رہے گھر, ہنستا رہے. تو آپ کا کوئی ایسا بھی مکان ہوگا نا جس میں آپ کے بچے نہیں رہتے ہوں گے, پوتے نہیں ہوتے ہوں گے, کوئی رہنے والا نہیں ہوگا. مکان تو ہوگا, باہر سے لاک ہوگا, ضرورت پر کھولا جاتا ہوگا, اور جب تک کام ہوگا وہاں رہے گا جانے والا, پھر لاک کر کے نکل جائے گا, ایسا گھر ہے نا؟ ہے نا؟ اسے گو ڈاؤن بولتے, گھر بھی بولتے. تو مسلمانوں کا گھر ایسا ہے کہ جس میں کوئی آدمی نہیں رہتا, بند رہتا ہے, کچھ سامان وغیرہ رہتا ہے اس میں, سمجھے نا؟ ایسے گھر کے تعلق سے علماء فرماتے ہیں کہ جب تم اپنے گھر میں داخل ویسے بند گھر میں داخل ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے سلام بھیجو, السلام علیک ایھا النبی بول کے داخل ہونا. حضور فرماتے ہیں کہ جب تم اپنے گھر میں داخل ہو, کون سا گھر؟ بند گھر. اب جو گھر آباد ہے اس میں بیوی بچے ہیں, اس میں تو ضرور ایسا ہی کرنا چاہیے, جب بھی داخل ہو حضور پر سلام پہلے. یہ جب بھی بند گھر ہے, کھول کے آپ جا رہے ہیں کوئی سامان لینے کے لیے کچھ, تو آپ اندر جائیں گے تو کیا بولیں گے پہلے؟ السلام علیک ایھا النبی, اے نبی آپ پر سلام. علماء خود جواب دیتے ہیں, تم پوچھو گے کہ جب کوئی بھی نہیں ہے اس میں السلام, نبی پر سلام بھیجنا کیا مطلب؟ جواب دیتے ہیں کہ کوئی بھی نہیں ہے مگر مصطفیٰ موجود ہیں, لأن روحه صلی اللہ علیہ وسلم حاضرۃ فی بیوت اہل الاسلام. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح جو ہے وہی نور ہے مصطفیٰ کا, وہ روح جو ہے وہ ہر مسلمان کے گھر میں موجود رہتی ہے, کھاؤ مجھے گھر اس میں گھر والے رہیں یا وہ گھر بند رہے. کیا کرم ہے, تم اپنے گھر میں نہیں مگر مصطفیٰ کا نور اس گھر میں موجود ہے. کیا مہربانی ہے مصطفیٰ کی کہ میرے غلام کا گھر ہے, میں اس میں موجود رہوں گا. تم نے دعوت بھی نہیں دی, تم نے بلایا بھی نہیں, وہ اپنے کرم سے آ رہے ہیں. اور یہ تو حضور کا نور وہاں ہے, اور حضور کی خاص جلوہ گاہ کیا ہے؟ یہ دل جو ہے. وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, یہ جان لو کہ اللہ کا رسول تم ہی میں موجود ہے. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا میرے نبی کے نور سے کوئی جگہ خالی نہیں. ہاں تو بندگان خدا حضور ہر جگہ موجود, حضور ہر جگہ موجود ہیں, اسی لیے ہر جگہ کو اللہ نے مسجد بنا دیا. حضرت آدم کے زمانے میں ہر جگہ مسجد نہیں تھی, ایک مخصوص جگہ جا کر نماز پڑھنا تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں مسجد بنی ہوتی, اس میں جا کے نماز پڑھے تو نماز. ہر نبی کی امت مخصوص معبدوں میں عبادت گاہوں میں جا کے نماز پڑھتے, وہی نماز ہوتی. لیکن حضور کی امت میں جنگل میں ہے,
جنگل میں ہے, چار آدمی ہیں, وہیں امامت کرے, امامت کرنے والا اقتدا کرے, وہیں نماز, بچھانے کپڑا نہیں ہے, مٹی پر سجدہ کرے. جعلت لی الارض مسجدا, ساری مسجد میرے لیے, ساری زمین میرے لیے مسجد. کیوں کہ جب حضور ہر جگہ ہیں, جہاں نور مصطفیٰ ہو وہ جگہ سر جھکانے کے قابل نہ ہو, وہاں سجدے ہوں جہاں میرے نبی کا نور موجود ہے. تو بندگان خدا, تو مسجد تو یوں تو اللہ نے ساری دنیا کو مسجد بنا دیا, لیکن آپ کے لیے کہا, آپ کو کہا کہ آپ مسجد بنا. حضور نے فرمایا کہ من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ, جس نے اللہ کے لیے ایک مسجد بنا دی اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دے گا. حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم فرماتے ان عمار بیوت اللہ ہم اہل اللہ عز و جل, جو اللہ کے گھروں یعنی مسجدوں کی تعمیر کرتے ہیں, مسجدوں کے لیے جگہ خریدتے ہیں, مسجدوں کے لیے مسجدوں کی تعمیر میں حصہ لیتے ہیں, مسجدوں کی آباد کاری میں حصہ لیتے ہیں, مسجدوں میں امامت کرتے ہیں, مسجدوں میں اقتدا کرتے ہیں, مسجدوں میں قرآن خوانی کرتے ہیں, مسجدوں میں درود کی محفل سجاتے ہیں, مسجدوں میں ذکر اللہ کی محفل سجاتے ہیں. جس نے مسجد بنائی, مسجد کو جو آباد کرتا ہے, آباد کرنے میں مسجد بنانا بھی داخل ہے, مسجد کی تولیت سنبھالنا بھی, تمام چیزیں, مسجد کو جھاڑو دینا بھی ہے, مسجد میں نماز پڑھنا بھی ہے. تو جو ہر اعتبار سے جو لوگ مسجد کی آبادی کرتے ہیں, کسی بھی لحاظ سے جو آدمی مسجد کی آباد کاری میں حصہ لیتا ہے, اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ وہ مسجد کو آباد کرنے والے لوگ ہی اللہ والے ہیں. اب آپ کے پاس سند آ گئی کہ آپ اللہ والے ہیں یا نہیں, مسجد کو آباد کر رہے ہیں تو اللہ والے ہیں, نہیں آباد کر رہے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو بندگان خدا, سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نے سفر ہجرت میں, ہجرت کر کے مدینہ پہنچنے سے پہلے ہی قباء کے مقام پر مسجد قباء تعمیر فرمائی, پھر اس کے بعد وہاں نماز پڑھی, جمعہ کی نماز پڑھی, پھر اس کے بعد مدینہ منورہ میں تشریف لے گئے. تو اپنے ہاتھوں سے حضور اونٹ اینٹیں اٹھا کے لے جاتے, صحابہ کہتے یا رسول اللہ ہمیں, کہا کہ تم بھی حصہ لو, میں بھی کام کرتا ہوں, تم بھی کام کرو. تو مسجد کو تعمیر کرنا یہ میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کا مبارک عمل ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو انہی باتوں پر میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں, اور دعا کرتا ہوں کہ ہمارے بسم اللہ شاہ صاحب نے, ہمارا ایک ہدف ہے, ایک سال سے ہم ایک ہدف کو ریچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ایک گول کو ریچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ایک مقصد ہے ہمارا اور نہایت اہم مقصد ہے زندگی کا ہماری, کہ مسجد مدراس میں, چنئی میں, قلب شہر میں, ہارٹ آف دی سٹی میں ایک مسجد, مسجد عامر کلیمی کے عنوان سے بن جائے, اور وہاں کے ممبر سے ہمیشہ سنیت کا پیغام گونجتا رہے, اور وہاں مدرسہ بھی ہو, اور وہ مسجد مدرسہ بھی ہو, وہ مسجد خانقاہ کا کام بھی دے, وہ مسجد ذکر کی محفلیں بھی سجتی رہیں, درود و سلام کی محفلیں بھی وہاں ہوتی رہیں. اس کے لیے ہمارا کام چل رہا ہے. صرف زمین کی خریداری, بہت چھوٹی زمین, ایک گراؤنڈ یا سوا گراؤنڈ کی زمین لینا جو ہے نا بہت مشکل پڑ رہا ہے, کہ 4 کروڑ سے 5 کروڑ تک کی لاگت تھی صرف زمین خریدنا, پھر اس کے بعد مسجد کی تعمیر. سب سے اہم مسئلہ جو ہے نا, سب سے کٹھن مرحلہ یہی ہے, زمین کی تعمیر کا مسئلہ. تو چل رہے ہیں, اور ہمارے ایک مرتبہ شہید عام وہاں بہت ضروری, بہت ضروری, آپ تم سمجھتی ہو, تو اس لیے ہم نے کام شروع کیا, بسم اللہ شاہ صاحب کے سامنے کام رکھا, تو وہ کیفیت میں آ گیا. میں نے کچھ باتیں مسجد کی فضیلت, مساجد کے بارے میں کہا, تو انہوں نے کہا کہ میں 11 لاکھ روپے دیتا ہوں, اور وہ بول رہے تھے, ان کا جذبہ ایمان بول رہا تھا, وہ خلوص کے ساتھ بول رہے تھے, کیفیت میں تھے, وجد میں تھے, حال میں تھے کہ حبیب کے عشق میں متوالا کر دیں, اللہ کے اللہ والا, اللہ والے تو ہیں, اور ترقی کریں, اور ترقی کریں.
اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت دے, عافیت دے, رزق میں برکت دے, حسنات میں برکت دے, علم میں برکت دے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں جہاں کی سعادتوں, نعمتوں, رحمتوں, برکتوں سے مالا مال کرے. دولت بہت سو کو مل جاتی ہے, دولت تو کفار کو بھی مل جاتی ہے, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا دل ملنا یہ بہت بڑی بات ہے. دولت کیا مطلب, دولت تو فرعون کو مل گئی, نمرود کو بھی مل گئی, ہارون قارون کو بھی مل گئی, لیکن دولت ملے تو کیسے ملے؟ عثمان غنی کے جیسی دولت ملے. عثمان غنی بڑے دولت مند, اور ساری دولت اللہ کے راستے میں خرچ کرنے, دو پیسے بھی اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتا, دولت مند ہوا تو کیا فائدہ. یہ بات ہے کہ اپنی حلال کی کمائی کے 11 لاکھ روپے صرف ایک میری زبان کی جنبش کی وجہ سے کیفیت کے ساتھ, یہ نہیں کہ ان کو منانا پڑا, نہیں سمجھیے صاحب, یہ نہیں, جذبے میں آ کہا کہ میں 11 لاکھ روپے دوں, اور بھی اللہ دیا تو اور دوں گا بھائی جو, تو اسی جذبے کے تحت لا کر دے رہے ہیں. اللہ ان کے جذبے کو قبول فرمائے.